बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ टीवी न्यूज़ चैनल। इस वक्त बात ये होगी कि जो मौजूदा सियासत चल रही है उसके अंदर सोशल मीडिया के दम के ऊपर, उसके ऊपर जनाब ये एक बड़ा वसी पैमाने के ऊपर जो प्रोपेगेंडा है ना वो किया जा रहा है कि हुकूमत फाउल प्ले खेल रही है। ओके, ठीक है। अच्छा, ये आज से नहीं हो रहा, ये ज़ाहिर है कि जो अपना अफ्रीकी मुखालिफ होता है ना उसके खिलाफ हमेशा से प्रोपेगेंडा किया जाता है कि जनाब वो ये गलत कर रहा है, ये गलत कर रहा है। अच्छा, हुकूमत जो है अब क्या करे, मकसद यानी एक फरीक अगर एक बंदे को थप्पड़ मारता है तो कहते हैं वाह क्या बात है, क्या कह रहे हैं, इसे कहते हैं मर्दानगी। अच्छा जी, जब वो दूसरा थप्पड़ मारता है तो क्या कहते हैं, हिम्मत है तो तू भी मार के दिखा। अच्छा, लेकिन अब वो पहला बंदा जब अभी थप्पड़ नहीं मारता, वो हाथ उठाता है, शोर शुरू हो जाता है, ना पायन ना गैर पार्लिमानी हरकत, ये फाउल प्ले हो रहा है। ये क्या है? यानी जब पहला बंदा थप्पड़ मार रहा है उसके हवाले से कोई कुछ नहीं है कि जनाब वो फाउल प्ले कर रहा है या कुछ कर रहा है, उसके ऊपर आप जो है ना तारीफें कर रहे हैं, क्या बात है जनाब, क्या मर्दानगी है। लेकिन जब उन थप्पड़ों का जवाब देने के लिए भी दूसरा बंदा अभी तैयार होता है, हाथ उठाता है, थप्पड़ मारता भी नहीं है, आप कहना शुरू करते हैं जनाब ये जो है ना वो ये फाउल प्ले हो गया है। जो 63A का फैसला है आपके नज़र में कि सुप्रीम कोर्ट कर चुकी है, कलअदम करार दे चुकी है, 17 मई 2022 को हुआ है। मैं थोड़ी सी बात उसके हवाले से करना चाहता हूँ, उसके अलावा भी बात करूंगा। अच्छा, उसके बाद 5 रुकनी बंदियाद साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने जो है ना वो फैसला किया। 23 जून 2022 को इसके खिलाफ नजरसानी की अपील दायर हो गई। अच्छा, ये फैसला किस तरीके से आया था, जरा थोड़ा सा गौर कर लें आप कि उस वक्त हमजा शहबाज की गवर्नमेंट थी और जनाबे वाला उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश होनी थी। तो कहा गया कि जनाबे वाला यानी मुनहरफ अरकान का वोट नहीं गिना जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट के बंदियाल साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने फैसला दे दिया और तमाम लोगों ने कहा कि जनाब ये आइन की तशरीह के नाम के ऊपर नया आइन लिखा गया है। ठीक है। अच्छा, तमाम अरसे के अंदर 2.5 साल 2.25 साल तकरीबन हो गया इसको फैसले को, तमाम ने कहा कि जनाब ये तो नया आइन लिखा गया है, आइन की तशरीह के नाम के ऊपर तनकीद होती रही, टॉक शोज़ के अंदर यूट्यूबर्स कहते रहे, वीलॉगर्स कहते रहे, तबसरे तजिए कॉलम्स के अंदर हर एक के अंदर ये कहा गया कि जनाब ये तो नया आइन लिखा गया, गलत है, फैसला गलत है, जनाब गलत है फैसला। अच्छा, अब अगर गवर्नमेंट ने जनाब वाला इसको रिव्यू पिटीशन जब सुप्रीम कोर्ट ने सुननी शुरू की, अच्छा फिर शोर पड़ गया। अच्छा, शोर क्या हुआ, टाइमिंग देखे आप। अच्छा भैया, टाइमिंग आपने देखनी है तो फिर वो भी तो टाइमिंग देखे ना कि जो इलेक्शन कमीशन की अपील के ऊपर जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो वजाहती फैसला दिया है एकदम ठक करके, ठीक है। अच्छा जी, टाइमिंग आप देख लें, टाइमिंग जब 2022 के अंदर आई थी तो उस वक्त क्या हुआ था कि जनाब मुनहरफ अराकीन का वोट नहीं गिना जाएगा। ओके, उन्होंने कहा जी ठीक है। चौधरी शुजा से लेटर लिखवाया गया कि जनाब ये हमजा शहबाज को वोट डालेंगे 10 के 10 अरकान, फिर कोर्ट से रुजू किया गया, फिर फैसला आया कि नहीं, पार्टी सरबराह नहीं, पार्लिमानी पार्टी जो है उसका लीडर जो है सरबराह, वो उसके जहाँ कहेगा वो वोट डाला जाएगा। ये क्या है, ये फेयर प्ले है? ये जो कुछ हो रहा था, ये जिस तरीके से हमजा शहबाज की गवर्नमेंट सुबाई गई और उसके बाद चौधरी परवेज़ इलाही साहब की गवर्नमेंट आई, क्या ये फेयर प्ले के जरिए आई थी? ये क्या फाउल प्ले नहीं था? ओके। अच्छा, उसके बाद क्या गया जनाब कि नहीं, ये टाइमिंग जो है ना ये बड़ी गलत है। अच्छा जी, उसके बाद जनाबे वाला क्या कहते हैं कि माजी के अंदर आप ये देखें कि थोड़ी सी बात होती है, ठक करके जनाब अपीलें दायर होती हैं कोर्ट के अंदर, और जनाबे वाला ज़मानतों से लेके आइनी जो तशरीहात हैं वो इस तरीके से आई हैं और इस तर्ज की आई हैं। आप ये देखें कि इफ्तिखार चौधरी साहब के ज़माने में आइन के आर्टिकल 248(2) के तहत सदर मुमलकत को इस्तिस्ना हासिल है मुकम्मल तौर के ऊपर, आइन के अल्फाज हैं कि सदर मुमलकत के खिलाफ ना कोई केस जारी रह सकता है, यानी अगर कोई पहले का दायर हुआ है, और ना कोई नया केस दायर हो सकता है। लेकिन कहा जी खत लिखे आप सुईज़ काम को, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा मैंने नहीं लिखना, आसिफ जरदारी साहब ने उस वक्त 248(2) के जो थी ना तशरीह के लिए नहीं किया, उन्होंने अपना एक प्राइम मिनिस्टर गवा लिया इस कोर्ट के ऊपर। क्यों? उनसे जब कहा गया उन्होंने कहा मैं करूंगा तो ये नया आइन लिख देंगे आइन की तशरीह के नाम के ऊपर। रिजल्ट क्या हुआ, एक प्राइम मिनिस्टर जो है यूसुफ रज़ा गिलानी 5 साल के लिए नाअहल होकर घर चला गया। किसके ऊपर? बेगुनाही के ऊपर।
کہ جناب 248(2) کے ہوتے ہوئے بھی کہا گیا کہ سوئس احکام کو خط لکھیں، آج تک کوئی پتہ نہیں ہے۔ اس کے بعد جب راجہ پرویز اشرف آئے ہیں تو پتہ نہیں کیا ہوا کہ جناب خط لکھا نہیں، اس لیے کہ ایک دم دوسرے پرائم منسٹر کو جو ہے نا وہ بھی گھر بھیجنا جو تھا نا وہ پھر متحمل نہیں ہو سکتے تھے۔ تو یہ اس طریقے سے جو ہے جناب والا یہ ساری چیزیں کی گئیں۔ اب اگر گورنمنٹ کر رہی ہے، کیا کرے گورنمنٹ؟ کیا اسے جو ہے معاشی استحکام نہیں لانا؟ کیا اس نے اکانومی کے اندر سٹیبلٹی نہیں لانی؟ وہ مہنگائی کر کر کے 2022 سے لے کے اب تک کیا وہ نہیں چاہتی کہ پاکستان کے اندر سیاسی استحکام آئے؟ اس لیے کہ سیاسی استحکام کے بغیر تو آپ کی اکانومی سٹیبل ہو ہی نہیں سکتی، یہ تو ایک پڑھی لکھی بات ہے، طے شدہ بات ہے۔ تو وہ کیا کرے؟ اسی طرح چلتا رہے، یعنی 2022 سے لے کے نو کانفیڈنس موو کے ذریعے خان صاحب کی گورنمنٹ گئی تھی نا، تو آئینی ایک طریقے سے گئی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے 180 دن کے اندر 100 جلسے کڑکا دیے۔ 100 جلسے کرنے کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ملک کے اندر جو سیاسی عدم استحکام آئے گا، اس کے بعد کیا آپ کی اکانومی سٹیبل ہو پائے گی؟ کیا آپ کی اکانومی چل پائے گی؟ لیکن اب یہ صورتحال آپ کتنی دیر تک برداشت کر پائیں گے؟ یعنی کتنی دیر تک آئینی جو تشریحات ہیں یا اس کے بعد ٹھک کر کے جناب ایک اپیل لے کے جاتے تھے اور فیصلہ لے کے آ جاتے تھے، یہ کتنی دیر تک؟ تو یہ ظاہر ہے کہ گورنمنٹ نے کوشش کی ہے، اور اس کے بعد اگر یہ کہنا کہ جناب والا گورنمنٹ فول پلے کر رہی ہے تو کیا کرے گورنمنٹ؟ جس طریقے سے الیکشن کمیشن کو بار بار کہا گیا کہ یہ بھی غلط، یہ بھی غلط، اس کے بعد الیکشن کمیشن کی وضاحت کے اوپر کہا گیا، فوراً ٹھک کر کے ایک فوری طور کے اوپر اس کی ٹائمنگ آپ دیکھیں تو گورنمنٹ آپ کا کیا خیال ہے کہ ہاتھ کے اوپر ہاتھ دھرے بیٹھی رہتی؟ نہیں، اس نے وہی کیا جو اس صورتحال کے اندر ہر حکومت کرنا کر سکتی تھی۔ یعنی انہوں نے کیا کیا کہ صدارتی جو ہے آرڈیننس کے ذریعے پریکٹس اینڈ پروسیجر جو کمیٹی تھی اس کے اندر امینڈمنٹ کر دی، انہوں نے کہا کہ بھائی جان اس کی شک سیکشن 2 کی ذیلی شک 1 کے اندر ترمیم کر کے کہا کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں اپنی مرضی کا ایک جج رکھ سکتے ہیں۔ جج رکھ کے انہوں نے جناب والا 63A کا جو ریویو پٹیشن تھی اس کا کیس کر لیا۔ اچھا، اس کے بعد بھی آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد بھی جو روڑے اٹکائے گئے ہیں، گورنمنٹ کو تو کہتے ہیں نا کہ فول پلے، اس کے بعد بھی جو روڑے اٹکائے گئے ہیں، جیسے منصور علی شاہ صاحب کمیٹی میں نہیں بیٹھے، کہا جی وہ کمیٹی کا یہ جو بینچ ہے یہی گہرا نہیں ہے کیونکہ وہ نہیں بیٹھے۔ اچھا، اس کے بعد جسٹس منیب صاحب کو رکھا اس 5 رکنی بینچ کے اندر، وہ چلے گئے، بینچ ٹوٹ گیا، کہا کہ جی وہ اٹھ گئے، اب یہ تو نہیں اپنا وہ ریویو پٹیشن تو وہی بینچ سنے گا۔ سر یہ ساری چیزیں کیا فول پلے نہیں ہیں؟ کیا کرے گورنمنٹ؟ گورنمنٹ اگر ایک چیز یاد رکھیں کہ اگر آپ فیئر چل رہے ہیں تو آپ کے ساتھ فیئر چلا جائے گا، لیکن اگر آپ فول پلے کر رہے ہیں تو پھر دوسرا فریق بھی ایک حد تک دیکھے گا کہ جناب وہ فیئر چلے گا، لیکن اس کے بعد جب وہ دیکھے گا نا کہ فیئر چلتے چلتے اسے متواتر کٹ پڑنی شروع ہو گئی ہے، اور کٹ بھی ایسی کہ جو زندگی موت کا مسئلہ بن جائے۔ زندگی موت سے مسئلے سے مراد یہ ہے کہ اگر فرض کریں یہ جو آئینی امینڈمنٹس ہونے جا رہی ہیں تو اگر وہ نہ ہوں، کانسٹیٹیوشنل کا کوڈ نہیں بنتی، تو اس کے بعد جناب والا گورنمنٹ جو ہے وہ واقعی جو ایک کر رہے تھے نا کہ جناب یہ دسمبر تک گئی تو ہو سکتا ہے وہ چلی جائے، وہ کس طریقے سے جاتی وہ بالکل واضح تھا کہ جناب جتنی پٹیشنز ہیں وہ ساری کی ساری۔ اچھا، پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ جو الیکشن ٹریبیونلز بننے تھے اس کے جو الیکشن کمیشن تھا اس کی بجائے کہا گیا کہ جی ہائی کورٹس کا فیصلہ ہے، وہ بھی پھر سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دے کے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کہا کہ یہ نظیر کے طور پہ بھی پیش نہیں کیا جا سکتا۔ اسے کا حق بھی جو ہے وہ چیف الیکشن کمیشنر کو دیا کہ آپ ہائی کورٹس کے جو چیف جسٹس صاحبان ہیں ان کی مشاورت کے ساتھ جو ہے وہ الیکشن ٹریبیونلز کے جج جو ہیں وہ مقرر کریں۔ تو یہ ساری چیزیں اگر فیئر پلے دونوں طرف سے ہو تو فیئر پلے چلتا ہے، لیکن اگر ایک طرف سے متواتر آپ کا فاؤل پلے ہو رہا ہو تو پھر دوسری طرف سے جو ہے وہ ایک نوبت یہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ وہ اگلا بھی فاؤل پلے کرنا شروع کر دیتا ہے، اس لیے کہ اس کے بغیر چارہ نہیں ہوتا۔ اور رہی جناب قاضی صاحب کی بات تو مجھے ہنسی بھی آتی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی تو 47 سال ہو گئے ہیں کہ اس عدلیہ کو جو اس کے خلاف جو فیصلے آ رہے تھے وہ برداشت کر رہی تھی، ٹھیک ہے، اور ثاقب نثار کے دور سے نواز لیگ برداشت کر رہی ہے، تو 11 ماہ قاضی صاحب کو تو برداشت کر لیتے، کیوں جگہ نکلنی شروع ہو گئی ہیں، ابھی چند دن کے بعد ان کا ٹینور جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، تو 11 ماہ تو آپ کو برداشت کرنا چاہیے تھا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے تو لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے مرغلہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔